أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. قال عيسى ابن مريم: اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله: إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. فرمایا عیسیٰ علیہ السلام نے جو بیٹے ہیں مریم کے: اے اللہ ہمارے رب، اتار دے ہم پر دستر بھرا ہوا آسمان سے، وہ دن عید رہے ہمارے پہلوں اور پچھلوں کے لیے، اور نشانی آپ کی طرف سے، اور روزی دیجیے ہم کو، اور آپ ہی سب سے بہتر روزی دینے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک میں اتاروں گا اس کو، لیکن جو کوئی تم میں سے ناشکری کرے گا اس کے بعد تو میں اس کو وہ عذاب دوں گا جو کسی کو نہ دیا ہو جہان والوں میں سے. یعنی وہ دن جس میں مائدہ آسمانی نازل ہو، ہمارے اگلے اور پچھلوں کے حق میں عید ہو جائے، کہ ہمیشہ ہماری قوم اس دن کو بطور یادگار تہوار منایا کرے. اس تقریر کے موافق تکون لنا عید الاولینا کا اطلاق ایسا ہوا جیسے کہ الیوم اکملت لکم دینکم کے متعلق بخاری میں یہود کو یہ مقولہ نقل کیا ہے کہ تم قرآن میں کیسی آیت پڑھتے ہو کہ اگر وہ ہم پر نازل ہوتی تو ہم اس کو عید بناتے. یعنی اس کے یوم نزول کو عید بنانا ہے، جیسا کہ دیگر روایتوں میں اس کی تصریح موجود ہے. اس پر مائدہ کے عید ہونے کو بھی قیاس کر لو. کہتے ہیں کہ وہ خان اترا اتوار کو، جو نصارہ کے یہاں ہفتے کی عید ہے، جیسے مسلمانوں کے یہاں جمعہ کی. پھر ہم تیرے قدرت کی اور میرے نبوت کی و صداقت کی اس کو نشانی کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں. تو بدون تعب و کسب کے روزی عطا فرمائیے، آپ کے یہاں کیا کمی ہے اور کیا مشکل ہے. جب نعمت غیر معمولی اور نرالی ہوگی تو اس کی شکر گزاری کی تاکید بھی معمول سے بہت بڑھ کر ہونی چاہیے، اور ناشکری پر عذاب بھی غیر معمولی اور نرالا آئے گا. موضوع القرآن میں ہے، بعض کہتے ہیں کہ وہ دستر اترا 40 روز تک، پھر بعضوں نے ناشکری کی. یعنی یہ حکم ہوا تھا کہ فقیر اور مریض کھامے، محظوظ اور چنگے بھی لگے کھانے. پھر قریب 80 آدمی کے سور اور بندر بنا دیے گئے. یہ عذاب پہلے یہود میں ہوا تھا، پیچھے کسی کو نہیں ہوا، اور بعض کہتے ہیں کہ نازل ہی نہیں ہوا. یہ تحدید سن کر مانگنے والے ڈر گئے، نہ مانگا. لیکن پیغمبر کی دعا بیکار نہیں جاتی، اور اس کلام کو نقل کرنے میں بھی حکمت نہیں ہے بلکہ حکمت پوشیدہ ہے. شاید اس دعا کا اثر یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں آسودگی مال ہمیشہ ہے، اور جو کوئی ان میں ناشکری کرے، یعنی دل کے اطمینان سے عبادت میں نہ لگے بلکہ گناہ میں خرچ کرے، تو شاید آخرت میں سب سے زیادہ عذاب بھی اسی کو ہوگا. اس میں مسلمانوں کی عبرت ہے کہ اپنا مدعا خرق عادت کے راہ سے نہ چاہیے، پھر اس کی شکر گزاری بہت مشکل ہے. اسباب ظاہری پر قناعت کرے تو بہتر ہے. اس قصے میں یہ بھی ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے آگے حمایت وغیرہ نہیں چلتی. دو آیتیں تلاوت کی گئی جو گزشتہ مضمون سے مربوط ہیں. حواریین جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحابہ تھے، انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا تھا کہ کیا آپ کا رب ہم پر آسمان سے دستر نازل کر سکتا ہے جس میں کھانے بھرے ہوئے ہوں؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسی درخواست نہ کرو، اگر خدا نخواستہ تم نے نافرمانی کی تو اللہ کا عذاب تم پر آئے گا. لیکن وہ بزید رہے کہ ہم اس دن کو اپنے لیے عید بنانا چاہتے ہیں، اور وہ دستر اترنے کی وجہ سے بہت سارے فائدے. اس میں ایک فائدہ تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ہم اپنے لیے اس کو عید بنائیں، پھر ایک فائدہ یہ ہے کہ وہ آپ کی نبوت کی دلیل بھی ہوگا کہ آپ نے معجزہ پیش فرمایا. چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا فرمائی: ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء، کہ اللہ آپ ہم پر آسمان سے دستر نازل کیجئے کہ وہ دن ہمارے لیے بطور عید اور یادگار کے بنے اگلوں اور پچھلوں کے لیے.
اور ہمیں رزق عطا فرمایا، آپ بہترین رزق دینے والے ہیں۔ اب اس سلسلے میں تفسیر کی کتابوں میں دونوں باتیں آتی ہیں کہ آیا وہ دستر اترا تھا یا نہیں۔ ایک قول تو یہ ہے کہ وہ دستر برابر 40 دن تک اترتا رہا، جس میں مچھلیاں تھیں، بھنی ہوئی روٹی تھی، اور اللہ نے حکم فرمایا تھا کہ جو معذور ہیں اور غریب ہیں وہ اس سے کھائیں، اور جو مالدار ہیں، اہل ثروت ہیں، وہ اس سے بچے رہیں۔ پھر دوسری تاکید یہ بھی تھی کہ اس کو ذخیرہ نہ کریں کہ روز اللہ تعالیٰ دستر بھیجیں گے، لیکن ان لوگوں نے بعد میں ذخیرہ اندوزی بھی کی اور مالداروں نے بھی اس سے حصہ اٹھایا، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے چہرے مسخ کر دیے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ 80 کو بندر بنا دیا گیا اور پھر وہ اللہ کے عذاب سے ہلاک ہو گئے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ لگائے رکھا ہے، ایسی دعا نہیں کرنی چاہیے جو انسانی اسباب و عادات کے خلاف ہو۔ اللہ کی قدرت کا امتحان لینا نعوذ باللہ مقصود نہ ہو، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اگر کوئی آدمی یوں دعا کرنے لگے کہ اللہ بغیر محنت کے مجھ کو روز گلاب جامن اور بریانی کھلائیے، تو بے شک اللہ کی قدرت تو ایسی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ لگائے رکھا۔ حکیم الاسلام رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک مولانا بیان فرما رہے تھے، اور بیان میں انہوں نے جذبات میں جوش میں آ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، روزی دینے کے لیے اللہ تعالیٰ کسی اسباب اور ہیلے بہانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ جب چاہتا ہے تو جوتے مار کر بھی کھلاتا ہے۔ تو ایک صاحب کو بیان میں بات تھوڑی عجیب لگی کہ اللہ جوتے مار کر کیسے کھلاتا، ٹھیک ہے میں ذرا پریکٹیکل کر کے دیکھتا ہوں۔ چنانچہ اس نے دکان وغیرہ چھوڑ دی، ایک جنگل میں جا کر ایک درخت کے سائے میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ بڑے پریشان ہو گئے کہ ایک دن تو گزرا، دوسرا دن بھوک مری اور افلاس کی وجہ سے بڑا پریشان۔ راستے سے کچھ مسافر آئے، وہاں پر ایک کنواں بھی تھا، انہوں نے بیٹھے وہاں پر کھانا کھانا شروع کیا، تو دیکھا کہ ایک دن گزر گیا، دوسرا دن اس کے پیٹ میں مروڑ ہو رہی تھی، بے چین تھا، آتے تھے لوگ بیٹھتے اور کھانا کھاتے چلے جاتے۔ اس کے بعد ایک آدمی کو دیکھا کہ درخت کے نیچے بیٹھا کچھ لاغر اور بیمار سا معلوم ہو رہا ہے، مسافروں نے اس کو کھانے کی دعوت دی لیکن اس نے منہ بند کر دیا کہ میں نہیں کھاتا، بہت زبردستی کی نہیں۔ تو لوگوں نے سمجھا کہ شاید اس سلسلے میں کچھ دماغی توازن خراب ہے کیا ہے، 2-4 پھٹکے لگائے اور اس کو کھلایا، تو کہنے لگا واقعی ہے اللہ آپ کا ارشاد بالکل سچ ہے اور آپ جوتے مار کر بھی کھلاتے ہیں، تو پریکٹیکل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ کیا فرمایا کہ آپ رزق دیجیے، اور سب سے بہترین رزاق آپ ہی ہیں، اللہ کے علاوہ کون ہے جو ہمیں رزق عطا کرتا ہے؟ چنانچہ اللہ کیسے خیر الرازقین ہیں کہ آپ دیکھیے، پرندے جن کا نہ کوئی دکان ہے، نہ کوئی مکان، نہ کوئی ڈگری، نہ کوئی کاروبار۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بتانا، کہ لوگو تم اللہ پر ایسا بھروسہ کرو جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو اللہ تعالیٰ تم کوئی پرندوں کی طرح روزی عطا فرمائے گا کہ صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو جب واپس آتے تو شکم سیر ہو کر واپس آتے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ چڑیا کے چھوٹے چھوٹے بچے جن کو بھی بالوں پر نہیں نکلے، گوشت کا لوتھڑا ہے، اس کی ماں کتنے دور دراز اڑ کر جاتی ہے کہ ایک آدھ دانہ ملتا ہے تو لا کر وہ اس کے منہ میں ٹپکاتی ہے، جس کا علامہ حالی نے فرمایا، اونچی اڑی ہوا میں بچوں کو پر نہ بھولی، اونچی اڑی ہوا میں بچوں کو پر نہ بھولی، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ مچھلی کے بچے پانی میں پیدا ہوتے ہیں اور اللہ پانی ہی میں ان کو رزق دے رہا ہے، آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا، اور خود انسان کے بارے میں فرمایا، قدرت سے تیری کیا کیا ہے نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا مجھ کو کیا قدر داں بنایا، یعنی اللہ تو نے انسان بنایا، میں تیری نعمتوں قدر کر رہا ہوں، اگر جانور بناتا تو ہم تیری نعمتوں کیا قدر کرتے۔ تو واللہ خیر الرازقین، اے اللہ آپ ہمیں رزق عطا فرمائیے، انت خیر الرازقین، آپ سب سے بہتر رزق دینے والے ہیں، اور اللہ کیسے رزاق ہیں۔ حضرت دامت برکات، تم نے ایک واقعہ لکھا کہ ایک فیملی آسٹریلیا گئی گھومنے کے لیے، تعطیلات کا زمانہ تھا، گرمی کے دن تھے، سیر و تفریح کی غرض سے ایک پہاڑ کے اوپر گئے جہاں پر واٹر فال یعنی چشمے آبشارے بھی تھے، سرسبز و شاداب ہرے بھرے نظارے بھی تھے۔ اب ایک گھر میں کا چھوٹا سا بچہ، اس نے پہاڑ کے اوپر دیکھا کہ گول پتھر اس کو نظر آیا، تو بچے ہوتے ہیں، اس نے شوق میں اس کو اٹھا لیا اور اپنے گھر میں لا کر ڈرائنگ روم کے اندر گلدستے کے بازوں میں رکھا۔ تقریباً 2-2.5 سال تک تو پتھر ان کے گھر میں رہا۔ کتاب میں لکھا تھا
کہ وہ خاتون خانہ گھر کو صاف کر رہی تھی، گلدستے وغیرہ صاف کر رہی تھی کہ اتفاق سے وہ پتھر ان کے ہاتھ سے چھوٹ کر زمین پر گر گیا اور پھوٹ گیا۔ پھوٹنے کے بعد اس میں سے زندہ کیڑے اور پانی نکلا ہے۔ اب پہاڑ کے اندر وہ کب سے پڑا ہوا تھا اس کو اللہ بہتر جانتے ہیں۔ ان کے گھر میں 2.5 سال سے تھا، اس کو اندر پانی اور غذا کون پہنچا رہا تھا؟ اللہ بہتری رزق دینے والے ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ فرمایا کہ اللہ کی نعمتوں کے استعمال کر کے شکر کرو، اگر ناشکری کرو تو اللہ کی طرف سے عذاب آئے گا، جیسے اگلی آیت میں ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ تمہاری دعا کے مطابق میں دستر تم پر نازل کروں گا، لیکن جو تم میں سے ناشکری کرے میں اس کو ایسا عذاب دوں گا، لا اعذب احدا من العالمین، کہ دنیا جہان والوں میں سے کسی کو میں نے ایسا عذاب نہ دیا ہو۔ چنانچہ ناشکری کا نتیجہ ہوا کہ وہ بندر اور ان کے چہرے مس کر دیے گئے، بندر بنا دیے گئے۔ تو ہم بھی جو صبح سے شام تک نعمتیں استعمال کرتے ہیں اس پر اللہ کی نعمتوں کا شکر کرنا چاہیے۔ پانی اللہ کی نعمت ہے، پینے سے پہلے بسم اللہ اور پی کر فارغ ہونے کے بعد الحمدللہ، کھانا کھاتے ہوئے کھانے کے پہلے کی دعا اور کھانے کے بعد کی دعا، درمیان میں اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر، یہ ان نعمتوں میں اضافے کا باعث بنے گا۔ اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھلائی کھانے سے فراغت کے بعد، الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جس نے ہم کو کھلایا اور پلایا اور ہم کو مسلمان بھی بنایا۔ اب کھانے پینے کے ساتھ اسلام کا کیا جوڑ؟ کافر بھی کھا رہا ہے، مشرک بھی کھا رہے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی کروڑوں رحمتیں آپ پر نازل ہو، امت پر کتنے شفیق و مہربان تھے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سمجھایا کہ آدمی کو جو نعمتیں آنکھوں سے نظر آتی ہیں اس پر آدمی اللہ کا شکر کرتا ہے، جیسے کھانا کھایا کہتا ہے الحمدللہ، پانی پیا الحمدللہ، تو اطعمنا وسقانا، اس نے کھلایا بھی اور پلایا بھی۔ لیکن اسلام اور ایمان کی نعمت جو 24 گھنٹے انسان کے ساتھ ہے، آدمی جانور کی طرح 24 گھنٹے کھاتا تو نہیں، 10-15 منٹ میں بھوک مٹا لیا، اس کے بعد اپنے کام میں لگ گیا، پھر بھوک لگی کھا لیا۔ لیکن اسلام کی جو نعمت ہے وہ ایسی ہے، ایمان کی وہ دولت ہے کہ سوتے ہوئے جاگتے ہوئے مسجد میں، بیت الخلاء میں، خلوت میں، جلوت میں، ہما وقت اس کے ساتھ ہے۔ اس نعمت کے اوپر کس نے شکر کیا؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نعمتیں ہم کو مفت میں ملی ہوئی۔ کبھی کوئی آدمی کہتا ہے اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے آنکھ عطا فرمائی، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں تو ہمارے باپ دادا کی جائیداد ہے، پیدا ہوتے ہم کو ملی۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ اندھا کر دے تو بتلائیے ہم بینائی کہاں سے لا سکتے؟ کان کی نعمت پر کسی نے شکر نہیں کیا۔ اگر بہرے ہوتے تو قوت شنوائی کہاں سے آتی؟ اگر گونگے ہوتے تو بولنے کی طاقت کون دیتا؟ تو یہ بھی اللہ کی نعمتیں ہیں۔ اس لیے کھانے پینے کی دعا کے ساتھ فرمایا وجعلنا من المسلمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم کو مسلمان بنایا۔ اللہ کی نعمتوں پر شکر کرو تو نعمتوں میں اضافہ ہوگا۔ علماء نے لکھا ہے کہ جس نعمت پر آدمی شکر کرتا ہے اس نعمت میں اضافہ ہوگا۔ کسی نے صحت کی نعمت پر شکر کیا، اس کی صحت میں اضافہ ہوگا۔ علم کی نعمت پر شکر کیا، علم میں اضافہ ہوگا۔ اولاد کے نیک و صالح ہونے پر شکر کیا، اللہ اس کے اولاد کو اور متقی بنائیں گے۔ مال کی نعمت پر شکر کیا، مال میں اضافہ ہوگا۔ اور اگر ناشکری کرتا ہے تو ان عذاب لشدید، میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ آج آپ دیکھیے شکر کا جذبہ ہی ختم ہو گیا۔ حضرت نے لکھا ہے کہ ایک آدمی نے اتنا مال و دولت کمایا کہ اس کے 10 پشتیں بیٹھ کر کھا سکتی تھی۔ اس کو پوچھا گیا کیسے، کیا چل رہا ہے؟ بس کہا گزر رہی ہے، چل رہا ہے، جیسے تیسے ہے۔ حالانکہ لکھا ہے کہ 10 پشتیں اس کے بیٹھ کر کھا سکتی تھی، ناشکری ہے، کیونکہ ہم نے اپنے خواہشات کے تمام باپ کو بے لگام چھوڑ دیا۔ وہ خواہشات ایسی ہیں کہ کبھی پوری ہی نہیں ہوتی۔ ہم اپنے سے ماتحتوں کو، اپنے سے کمزور لوگوں کو، غریب لوگوں کو دیکھے، اللہ کے شکر کا جذبہ پیدا ہوگا۔ اللہ ہمیں شکران نعمت کی توفیق عطا فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت۔